فیصل آباد سے انتہائی افسوسناک خبر شامل کرتے ہیں، جہاں پر گزشتہ روز ریورنڈ سسٹر سنتھیا ایف ایم ایم اپنا زمینی سفر پورا کرنے کے بعد اپنے خالق حقیقی سے جا ملی۔ مرحومہ کے نماز جنازہ کی آخری رسومات سینٹری فائل ہسپتال فیصل آباد کی چیپل میں پاک ماسک کے ساتھ ادا کرنے کے بعد گورا قبرستان فیصل آباد میں سپرد خاک کر دیا گیا۔ اس موقع پر ریورنڈ فادر عابد تنویر وکر جنرل فیصل آباد کی قیادت میں پاک ماسک کی اقدس قربانی گزرانی گئی۔ اس موقع پر ریورنڈ فادر بونی مینڈس، اختران پلوس سسٹرز، ڈومنیکن سسٹرز، ایف ایم ایم سسٹرز، منان صاحبان اور مومنین کی کثیر تعداد نے نماز جنازہ میں شرکت کی اور مرحومہ کے لیے خصوصی دعائیں مانگی کہ خداوند تعالیٰ مرحومہ کے درجات بلند فرمائے۔ ایف ایم ایم جماعت لواحقین اور دیگر سوگواران کو صبر جمیل عطا فرمائے۔